أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعليكم السلام. ده كينا ماما دا خجي خا دا كاملان نشكي وايا خجي دا پرسل دي دا جي پرسل دي 150 کا 100 پلیٹ دے پلیٹ 200 روپے 100 روپے او لگاٹ پلیٹ دا پلیٹ پلیٹ خبر ہے تو خلق کو دوت خبر ہے اسی دا بنتے کوئی پلیٹ 200 روپے دا شاپن 200 دا وڑکا ہے دا شاپن لگ رہا 100 روپے ورش يمر شو واش ورا ها رول ما تغلى واش ها ولي تخفر وخلا واش لا ولي جي شاب بشير شاب السلام عليكم. وعليكم السلام. نوري.
ا دکان نوم څه دی تاسو بشیر پنچا پروش پوشک څه بشیر پنچا پروش پوشک بشیر پای پروش شاپ نام ہے دیکھ لیں نمبر بھی لکھا ہوا ہے پشاور میں ہے پوشک څه خوانی نظر میں ہوٹل پشاور یہ پارسل دے رہے ہیں روڑ دی ہوئی کا ہوا دیتا ہوا چھوٹا سا کیوں میں نیم پلیٹ دے لا سو پا پور توڑی بہت ہی مشہور شاپ ہے جگہ کی اس وقت ناشتے کے لیے یہاں پر صرف ملتے ہیں یہ سری پائی بھینس کے ہیں بھینس کے چار سو لال جی پنجو السلام علیکم وعلیکم السلام تصولو اسی پائے پشاور کے کسی نے اگر پشاور آئے تو یہاں کے یہ سیدھی پائے صبح کے ناشتے کے لیے کھائیں بہت ہی مشہور ہے یہ شاپ رش تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کیسا رش ہے دل تو سمو وقت تم ہوئے لما کم نہ کم 30-35 سال کی ہاں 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 یہ بائک 35 سال ہو گئے یہاں پہ سری پائی کا کام کرتے ہیں سلور اٹھے گا سلور اٹھے اور تو رارو روکے راڑا زہے با سوکے پا دے کے روٹے راڑا بچی جو ڈی کٹا رہا ہے دتا والا والا را چھو دی را را مرچ می درا چھو دی بولا مولا ہاں دسی تی شی بے وجہ مرے خبر آ رہا ہے میں نے کہا ہاں میں کہہ رہا ہوں دایو سنی واجا کین ازا کین شات سو کما بیگم شمالا سپیشل والا جوڑ کا نظام مکا ورا رو آو دوانا ورا رو دل ور کا دوانا غم کو ها اسڑی دی بدل اندا دندرو السلام ٹھیک ہے تھینک یو تھینک یو ہمیشہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے لائک کریں شیئر کریں اور سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو